हेलो एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर अस्मा है और मैं बच्चों की डॉक्टर हूँ। मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान से है, जहाँ से मैंने इनिशियली स्पेशलाइजेशन किया बच्चों में एफसीपीएस, और उसके बाद मैं लंदन आ गई, जहाँ पर मैंने अपना रॉयल कॉलेज की डिग्री फिनिश की और अभी मैं लंदन के एक बहुत मशहूर हॉस्पिटल में काम करती हूँ। तो ये वीडियो मेरी कंटिन्यूएशन है पिछली वीडियो से, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि किस स्टेज पे आपने बच्चों को ठोस ग़िज़ा शुरू करानी है और किस तरह से शुरू करानी, क्या स्टेप्स आपने लेने हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बच्चों की हेल्दी न्यूट्रिशन यानी कि जो आइडियल ग़िज़ाइयत है वो कैसे आप डिसाइड करते हैं, और उसके बाद कौन सी ऐसी क्विक रेसिपीज़ हैं जिनमें ये चीज़ें रिफ्लेक्ट हो सकती हैं, जिनमें ये चीज़ें पाई जाती हैं। तो बच्चों के जैसे आपको पता है कि हम सुनते रहते हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स एंड फैट्स। बच्चों के लिए भी यही तीनों चीज़ें रिक्वायर्ड हैं। कार्बोहाइड्रेट क्या है? कार्बोहाइड्रेट आपकी रोटी, राइस और आलू, वो चीज़ें जो आपके खाने का बेस बनाती हैं, और ये तकरीबन उनको मोर देन 50% यानी कि आधे से ज़्यादा खाने का पोर्शन इस चीज़ का होना चाहिए, जिसको हम कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। सिंपल रोटी, ब्रेड, राइस, आलू, इन चीज़ों से मुराद है कार्बोहाइड्रेट। उसके बाद प्रोटीन्स बच्चों की नशोनुमा के लिए बहुत ज़रूरत है, उनको ताकत देती हैं, लेकिन एक ताकत का सोर्स नहीं है। तकरीबन बच्चों को बड़ों की निस्बत थोड़ी ज़्यादा प्रोटीन की ज़रूरत है, जिसको मैं कह सकती हूँ तकरीबन 30%। प्रोटीन्स क्या है? मछली है, अंडा है, दूध में भी प्रोटीन है, और गोश्त, और ये चीज़ें आपके पास प्रोटीन बनाती हैं, यानी प्रोटीन है ये। और उसके बाद आपके पास आते हैं फैट्स यानी चिकनाई। ये है आपके पास बटर एंड ऑयल। दूध, जो डेयरी प्रोडक्ट्स जितने होते हैं, दूध के जो प्रोडक्ट होते हैं, उसमें प्रोटीन्स होती है, लेकिन थोड़ा बहुत उसमें फैट्स भी होता है। तो अब मैं आपको ऐसी क्विक रेसिपीज़ बताती हूँ जो बच्चों की जब आप ठोस ग़िज़ा शुरू कराएं, वो उस टाइम पे आप उनको ऐसा मॉडिफाई कर सकती हैं कि वो एक आइडियल स्टार्ट दे सकती हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, पहले भी मैं इस बात का आपको बता चुकी हूँ कि जिस चीज़ में ज़्यादा चीनी है या ज़्यादा नमक है, वो बिल्कुल बच्चों को आपने नहीं देनी। उसकी वजह ये है कि जो चीनी है वो बच्चों का शुगर एकदम से हाई करती है, उनकी भूख ख़त्म हो जाती है, लेकिन उनका पेट नहीं भरता। उसकी वजह से 15 मिनट में, आधे घंटे में, 1 घंटे में ही वो दोबारा से उनको भूख फ़ील होती है, क्रैंकी होने लगते हैं, गुस्सा करने लगते हैं, और हेल्दी हैबिट्स नहीं, जो मुँह में आया, जो सामने आया वो खा के और थोड़ा बहुत खा के बिट्स एंड पीसेस वो सैटिस्फाई हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी एक प्रॉपर खाने की रूटीन नहीं बनती। उसके अलावा अगर आप कोई नमकीन चीज़, जैसे नॉर्मल जो खाना बनाते हैं, उसमें सॉल्ट बहुत कम यूज़ करें, क्योंकि बच्चों की किडनीज़ काफ़ी इमेच्योर होते हैं, वो अभी इतना ज़्यादा सॉल्ट हैंडल नहीं कर सकते और ना उनको उतनी ज़रूरत है। अब मूविंग ऑन टू क्विक रेसिपीज़, तो मैं आपको सिंपल चीज़ें बताऊंगी जो आपके किचन में ऑलरेडी प्रेजेंट हैं, जो आपके घर में रोज़ाना बनती हैं, लेकिन सिंपली आपने उनको ऐसे चेंज करना है कि बच्चों को उसमें बहुत ज़्यादा स्पाइस ना फील हो, बहुत नमक ना हो, और बच्चों के लिए बिल्कुल ब्लैंड यानी कि बिल्कुल सादा उसका प्लेन टेस्ट हो। बच्चों का जो अभी जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, यानी कि जो हज़म करने का निज़ाम है, वो अभी मैच्योर नहीं है, उसमें वो एंजाइम्स नहीं है, उसमें वो जूसेस नहीं है, उसमें वो मैच्योरिटी नहीं है जो हर चीज़ को एब्जॉर्ब कर सकें। इसलिए इस चीज़ से हम थोड़ा सा आपको एहतियात करने के लिए कहते हैं। दूसरा चीज़, टेस्ट वाइज भी बच्चे एक्सेप्ट नहीं करेंगे अगर आपने बहुत ऐसी स्पाइसी या मसाले वाली या बहुत सारी चीज़ें डाल के चीज़ें बनाई। तो कीप इट सिंपल और राइट फ्रॉम योर किचन। और नाउ आई विल टेल यू, जो हमेशा नथिंग न्यू, इट्स नॉट अ री इन्वेंशन ऑफ अ व्हील, कि मैं आपको बिल्कुल एक नई चीज़ बता रही हूँ। खिचड़ी, इट्स लाइक कि हमेशा से यूज़ होती है और हमेशा से कामयाब। आपने बनानी कैसे है? इट्स वेरी इजी। आपने 2 चम्मच दाल लेनी है और आपने 3 से 4 चम्मच चावल लेने हैं। अगर आपको लगता है मसूर की दाल इसके लिए बहुत आइडियल है, क्योंकि बहुत सॉफ्ट और बहुत जल्दी बन जाती है, तो अगर आपको लगे कि आपकी दाल और चावल दोनों एक ही टाइम पे गल सकते हैं, तो दोनों को इकट्ठा भी आप गला सकते हैं। लेकिन अगर लगे कि दाल आपके पास थोड़ा ज़्यादा टाइम लेती है, तो आप जैसे ही सुबह उठते हैं, आप फर्स्ट थिंग इन द मॉर्निंग दाल 2 चम्मच लेके उसको पानी में, अच्छे थोड़े नीम गर्म पानी में भिगो दें, ताकि वो ऑलरेडी सॉफ्ट हो जाए, और जब आपका मूड हो बनाने का तो उस टाइम पे वो रेडी हो। क्विक रेसिपी, 2 चम्मच आपने दाल ली, 2 से 3 या 4 चम्मच आपने चावल लिए। ये अब आप खुद से गेज करेंगे, जब 1-2 दफ़ा आपको रेसिपी पता चलेगी, आप बनाएंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरह आपको ज़्यादा सूटेबल है।
جتنا جتنا اس کی مقدار ہے، کوانٹٹی ہے، اس سے ڈبل آپ نے پانی ڈالنا ہے. ہلکی آنچ پہ ڈھکن ڈال کے رکھ دیں. آپ اس میں تھوڑا سا نمک ڈالیں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ ثابت مسالہ بہت اسٹرانگ ٹیسٹ نہیں ہے تو آپ ڈال سکتے ہیں ایک آدھ موٹی جو الائچی ہوتی ہے وہ ڈال سکتے ہیں، لونگ ڈال سکتے ہیں، ایک آدھ جو بلیک پیپر ہوتی ہے ثابت جو ہے وہ آپ ڈال سکتے ہیں، تھوڑا سا کٹا ہوا انین ڈال سکتے ہیں، ایک چھوٹا ٹماٹر ڈال سکتے ہیں، بالکل چھوٹا سا پیس ٹماٹر کا. لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ بالکل فرسٹ ٹائم ہے، یو ڈونٹ وانٹ ٹو ٹرائی اینی تھنگ ایلس، دین ڈونٹ ایڈ اینی تھنگ ادر دین سالٹ. تو صرف نمک ہی ڈالیں. پھر اس کے بعد آپ نے اس کے اندر بٹر ڈالنا ہے. بٹر ایسا ڈالیں جو ٹیسٹ لیس ہو، یا تو اولیو آئل ہو یا بالکل ٹیسٹ لیس بٹر ہو، کیونکہ جو اسمیل بہت تیز جن آئل کی ہوتی ہے یا گھی کی ہوتی ہے وہ بچے شاید ایکسیپٹ نہ کریں. تو یہ بگنر بالکل ریسیپی ہے، اس کو آپ نے بلڈ کرنا ہے لیٹر. اب آپ نے اس کو 15-20 منٹ کے لیے ہلکی آنچ پہ رکھا، جیسے ہی پانی خشک ہونے لگا دیکھا آپ نے کہ بالکل سافٹ ہو گیا، اس کو دم دے دیا، اینڈ اٹس ریڈی. اس ریسیپی میں آپ کے پاس پروٹینز بھی ہیں، کاربوہائیڈریٹس بھی ہیں، فیٹس بھی ہیں، سالٹ بھی کم ہے. یہ ایک ایسا کھانا ہے جو بچے کے باڈی میں رہے گا 2-3 گھنٹے تک. اور اس کی کنسسٹنسی یعنی کہ اس کا ٹیکسچر یا کتنا سخت ہونا چاہیے آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. اگر آپ نے پہلی دفعہ بچے کو کھانے کے لیے دے رہے ہیں اور بالکل آپ نے پہلے سوپ سے سٹارٹ کیا اور ایسی بالکل پتلی سیریلیک اور بالکل اس طرح کی چیزیں دیں، تو اب آپ اس کا ٹیکسچر ضرور رکھیں کہ بچے کو کتنا ٹیکسچر پہ آپ لا چکے ہیں. آپ بہت سافٹ بھی رکھ سکتے ہیں، اس کو بالکل بلینڈڈ بھی بنا سکتے ہیں، اور اس کو تھوڑا سا گرینیولر بھی اور تھوڑا سا ہارڈ بھی بنا سکتے ہیں. تو دس از ویری بیسک ریسیپی اینڈ اٹ از ویری نیوٹریشیس. اس کے علاوہ 2-3 ویری کوئک چیزیں جو موسٹلی آئی ول سے کہ فیل نہیں ہوتی از کیلا. بنانا از اے تھنگ کہ سارے بچے لائک کرتے ہیں. آپ اس کو کسی بھی شیپ میں سافٹ کر سکتے ہیں، اس میں آپ جو ہے تھوڑا سا ملک بھی ڈال سکتے ہیں، اس کو بلینڈ کر سکتے ہیں بالکل، اور اس کو تھوڑا سا سیمی سالڈ بھی رکھ سکتے ہیں. اس کے اندر تھوڑا سا اگر آپ یوگرٹ ڈالیں اس کا وہ الگ ٹیسٹ آتا ہے، اور اس کو بالکل میش کر کے آپ بالکل اسموتھ سا بنا سکتے ہیں. اس کو تھوڑا تھوڑا آپ لمپی بھی بنا سکتے ہیں، لیکن فریش ہونا چاہیے کیونکہ بہت جلدی وہ بلیک ہو جاتا ہے اور وہ دیکھنے میں بھی اور ذائقے میں بھی چینج ہو جاتا ہے. پھر ایگ ہے. ایگ ایک ایسی چیز ہے آپ کسی بھی شیپ میں کسی بھی فارم میں آپ بنا سکتے ہیں. آپ اس کو بالکل اسکرامبلڈ ایگ بنا سکتے ہیں، تھوڑا سا بٹر ڈال کے، بہت تیزی سے آپ اس کو ہلائیں چمچ تاکہ سافٹ رہے بالکل، اور اسی طرح بالکل ہلکا سا سالٹ اس کو ڈال کے آپ بچے کو دے سکتے ہیں. یا پھر آپ اس کو بوائل کر سکتے ہیں، ہارڈ بوائل بھی کر سکتے ہیں، اور بالکل چھوٹے چھوٹے پیسز کر کے بھی بچوں کو دے سکتے ہیں. اس میں سالڈ پروٹین ہے، تو ایگ از بہت فل آف پروٹین. اور کیلا جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا اس میں کاربوہائیڈریٹ ہے، اور اس میں پوٹاشیم اور کیونکہ وہ کیلا ہے تو اس میں اور غذائیت بھی ہے. اس کے علاوہ ایک اور کوئک ریسیپی جو کھانے کے طور پہ میں آپ کو بتاؤں گی وہ یہ ہے کہ آپ چکن کا یا مٹن کا براتھ نکالیں. براتھ مطلب سوپ نکالیں کسی بھی طرح. تو 2-3 جیسے آپ نے گردن کی ہڈی لے لی یا پھر پسلی کی ہڈی لے لی، جیسے آپ نے مٹن لیا، اس کو آپ پریشر کوکر میں ڈال کے 2 کپ آپ یا 1.5 کپ آپ نے اس کا سوپ یا جو براتھ ہے یخنی ہے وہ آپ نے نکال لی. یہ اب آپ کے پورے ہفتے کام آ سکتی ہے، 3-4 دن کام آ سکتی ہے ایٹ لیسٹ. اس میں یہ ہوگا کہ آپ اس کو تھوڑا سا آدھا کپ نکالیں. وہ جب ٹھنڈا ہی ہے تو اس کے اندر جیسے ریڈی میڈ جو دلیا ہوتا ہے جو بہت ہی سافٹ، اس کو زیادہ پکانے کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ وہ 1 چمچ ڈالیں، بالکل پتلا، بالکل ہلکا سا پنچ آف سالٹ ڈالیں اور اس کو پکانے کے لیے رکھ دیں. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ 10-15 منٹ سے زیادہ اس میں آپ کو ٹائم لگے گا. آپ جتنا پتلا رکھنا چاہتے ہیں آپ رکھ سکتے ہیں، آپ ایکسٹرا پانی ڈالنا چاہتے ہیں آپ ڈال سکتے ہیں، اور آپ بالکل اس کو روم ٹیمپریچر پہ بچے کو کھلا سکتے ہیں. یہ رائٹ فرام بگننگ ٹل وہ جب تھوڑے بڑے بھی ہو جاتے ہیں آپ ان کو ٹرائی کر سکتے ہیں. ایک اور چیز جو بہت یوزفل ہے وہ ہے آلو. پوٹیٹو ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ کسی بھی ٹیکسچر میں ڈال سکتے ہیں. بوائل کریں اور اس کو اتنا زیادہ میش کریں کہ وہ بالکل ایک پیسٹ بن جائے، بالکل ایک پیسٹ، اس میں کوئی ایک بھی آپ کو جو ہے لمپ نہ ملے. وہ آپ بچوں کو دے سکتے ہیں، اس کے چپس بھی بنا کے دے سکتے ہیں. تو آلو ایک بہت جو ہے یوزفل چیز ہے، اس میں کاربوہائیڈریٹ ہے اور وہ کافی دیر تک بچے کے ٹمی میں رہتا ہے. تو دوسرا مٹر آپ ابال کے اور اس کو بھی میش کر کے دے سکتے ہیں، بالکل بلینڈ کر کے بھی دے سکتے ہیں، تھوڑا سا اس کے اندر بٹر ڈال کے، تھوڑا سا سالٹ ڈال کے. تو انہی چیزوں سے آپ پلے اراؤنڈ کریں. آپ کے گھر میں جو بیسک
جو فوڈ ہے، اگر آپ دال چاول زیادہ کھاتے ہیں یا پھر آپ روٹی زیادہ کھاتے ہیں، آپ اسی کو لے کے آگے چلیں. سمپل روٹی، سمپل بریڈ ایک بگنر کے لیے، اور پھر اس سے آپ آگے بلڈ اپ کریں. تو نیوٹریشن وائز یہی ہے کہ اگر آپ نے ایک ٹائم پہ اس کو ایگ دیا ہے تو دوسری ٹائم پہ کوشش کریں آلو دیں، بنانا دیں، تاکہ پروٹین اور فیٹس ایکول ہو جائیں. تو اسی طرح جو کھچڑی ہے وہ تو پورا ایک اس میں ساری چیزیں ہیں. اسی طرح جو دلیا میں نے آپ کو بولا ہے اس میں آپ نے تھوڑا سا بٹر بھی ڈالنا ہے، اس میں بھی ساری آپ کی کیلوریز اور نیوٹریشن پوری ہو جاتی ہیں. کیونکہ اس میں اگر آپ نے یخنی بنائی ہے تو پروٹین ہے، اگر آپ نے جو دلیا ڈالا ہے وہ کاربوہائیڈریٹ ہے، اور آپ نے جو تھوڑا مکھن ڈالا ہے وہ فیٹس ہے. تو یہ 2 بیسک ریسیپیز ہیں، اور کچھ آئیڈیاز ہیں اور ٹپس ہیں جو بچوں کی نیوٹریشن کے لیے بہت ہیلدی ہیں اور ان کی فردر گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ کے لیے ان کو بہت ہیلپ کریں گے. اینڈ دیٹس اٹ ریئلی. اور آئی ہوپ کہ دس ول ہیلپ یو. اور اسٹے ٹیونڈ اینڈ اللہ حافظ. بائے.